مت کر مچی وری گنم بلا جو ہن دو اخ جو ہن دو وزن دی سب تو پہلا ہے نا مشوکا ایمان لال وزن بہت چکو دائی ماشاء اللہ میں ایڈا ایڈا کسے دی چھڑی نہیں گی بالکل صحیح ماشاء اللہ لمبا ٹھیک ہے 1300 من ماشاء اللہ آن ڈیا ماشاء اللہ بہت لمبا ہی ماشاء اللہ